सोने के 4 तरीके। पहला तरीका, आप चित सोते हैं, सीना ऊपर है, पीठ नीचे है, सुन्नत के खिलाफ है। क्यों? हारने वाले की हालत है। अखाड़े में पहलवान टकराते हैं, जो 4 चित हो गया वो हार गया। अल्लाह के रसूल ने हारने वाले की हालत को पसंद नहीं किया, सुन्नत के खिलाफ। आदमी सो रहा, पेट के बल सो रहा है, पीठ ऊपर है, पेट नीचे है, ये भी सुन्नत के खिलाफ। क्यों? ये जहन्नम में जाने वाले की हालत है। अल्लाह के रसूल ने अपने उम्मती के लिए जहन्नमी की हालत को पसंद नहीं किया। तीसरा तरीका है, आदमी कैसे सोए? बाईं करवट पर, दिल इधर ही होता है। जब बाईं करवट पर आदमी सोता है, दिल दाब करके सोता है, तो आंख भी बंद हो जाते हैं, आंख भी बंद हो जाती है, कान भी बंद हो जाते हैं। अब मस्जिद से सदा जब लगती है अजान की तो कान में नहीं पहुंचती, इसलिए सुन्नत के खिलाफ। और जब आदमी दाएं करवट पर सोता है, ये सुन्नत के मुताबिक। क्यों? दिल लटक गया, कान खुले हुए हैं, आंख बंद है। जब मस्जिद से कासिद मौज़िन अल्लाह की सदा लगाता है तो कान में आवाज पहुंच रही है, इसलिए सुन्नत के मुताबिक है। ज़ोहर को असर में पढ़ेंगे, हाथ उठाइए, बिल्कुल सही जा रहा है। ये देखिए, आखिरी बात, आपका दिल बहुत मजबूत होगा, नमाज पढ़ने में आपका दिल बहुत ज्यादा लगेगा। ध्यान से सुनिए, हमारे नबी मेराज में गए। मेराज कहाँ है? अर्श पर। अर्श के बाद कोई दुनिया नहीं है। जमीन से उठे आसमान पर, आसमान से निकले अर्श पर, अर्श के बाद कोई दुनिया नहीं है। वहां गए तो नमाज मिली। कैसे मिली? आपको बहुत खुशी होगी, आपका दिल बहुत मजबूत होगा। कैसे मिली? एहसास हुआ, ऐ मेरे परवरदिगार, तूने अपने बंदे को जमीन से उठाया, आसमान पर लाया, आसमान की बुलंदी से ऊपर ले गया, अपने पास बुला लिया, लेकिन मेरा उम्मती कैसे तुम्हारे पास पहुंचेगा? तो अल्लाह ने नमाज का तोहफा दे दिया, तुम्हारा उम्मती सजदे में होगा, खुदा तक पहुंच जाएगा। इंशाअल्लाह जीते जी बढ़ते बढ़ते नमाज पढ़ेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। रमजान में पकड़ेंगे, बाकी साल छोड़ेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। मैं अंधेरों से बचाला या था अपने आप को, मेरा दुख ये है कि मेरे पीछे उजाले पड़ गए। ताक में बैठा हुआ बूढ़ा कबूतर रो दिया, जिसमें डेरा था उसी मस्जिद में ताले पड़ गए। कोई वारिस होता है और आकर देख ले, जिले सुबहानी की ऊंची छत में जाले पड़ गए। बड़ी जल्दी से जलसा निकल रहा, मोहब्बत में सुन रहे, ज़बान की रफ्तार बता रही है। अल्लाह इस मोहब्बत को सलामत रखे। तीसरा पैगाम कुरान के हवाले से है, आप लोग सुनने के लिए तैयार हैं? एक बार जोश के साथ हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। कौम का बच्चा मदरसे में, अपना बच्चा स्कूल में, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। खैर, माशाअल्लाह, ध्यान से इसको सुनिएगा। उस्ताद पढ़ा रहे हैं, बादशाह आया, देखा कि बच्चे कुरान पढ़ रहे, 10,000 रुपया सोने का सिक्का उस्ताद को दे दिया। उस्ताद कहने लगा, हुजूर कौन सा बड़ा काम किया मैंने, इतना बड़ा इनाम दे दिया। आज के बाद कोई बच्चा तुम्हारे पास पढ़ने के लिए नहीं आएगा। अब वो हाथ जोड़ करके खड़ा हो गया, हुजूर मैंने क्या गुनाह किया? कुरान के मुकाबले तुमने 10,000 रुपया को बड़ा समझा, इसलिए अब तुम उस्ताद के लायक नहीं हो। एक बात सुनिए खास तौर पर, आप मस्जिद में जाइए तो देखिएगा कि मुसल्ला होता है। वो मुसल्ला किसके लिए होता है? इमाम साहब के लिए स्पेशल। एक मुसल्ला किसके लिए होता है? मौज़िन साहब के लिए स्पेशल। लेकिन उसी ताक पर कुरान रखा हुआ है, किसी के अंदर गिलाफ नहीं है। ये बताइए, इमाम बढ़ करके है या कुरान बढ़ करके है? आखिरी बात सुनिए, जरा ध्यान से इसको सुनिएगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा। डायरेक्ट अल्लाह से ताल्लुक रखने वाली पूरी दुनिया में एक ही चीज है, उसके बाद कोई चीज नहीं है। यहां तक कि काबा जिसकी तरफ हम मुंह करके नमाज पढ़ते हैं, ये भी डायरेक्ट अल्लाह से ताल्लुक नहीं रखता है। डायरेक्ट अगर किसी चीज का ताल्लुक अल्लाह से है तो वो कुरान का है, काबे का भी नहीं है। काबा मखलूक है, कुरान अल्लाह की सिफत है। काबा खत्म हो जाएगा, कुरान कभी खत्म नहीं होगा। एक बात सुनिए ध्यान से, शादी हो गई 1 साल हो गया, शादी हो गई 2 साल हो गया, बाल बच्चे नहीं है। लोगों ने कहा रे तू कैसा जवान है,
شادی ہو گئی کیلنڈر چھپ ہی نہیں رہا. اب بیچارہ منہ چھپا کر کے چل رہا ہے کہ یار کتنے کو جواب دے, کتنا منہ چھپائے. قبولیت کی گھڑی گھوم رہی تھی, اللہ سے کہتا میرے پروردگار بیٹا نہ صحیح ایک بیٹی ہی دے دو, وعدہ کرتا ہوں جب اس کی شادی ہوگی تو دنیا کی ہر دولت سے اس کو مالا مال کر کے سسرال بھیجوں گا. قبولیت کی گھڑی گھوم رہی تھی, دعا قبول ہو گئی, بیٹی مل گئی. لیکن ٹھیک جب بیٹی جوان ہوئی, شادی کا وقت آیا, جیب میں پھوٹی کوڑی نہیں. بڑا مایوس کہ ہوگا تو کیا ہوگا. دوڑا دوڑا آیا, امام شافعی کے پاس آیا رحمت اللہ علیہ, اللہ ان کو پوری ملت کی طرف سے جزائے خیر دے. کہا رے کیوں پریشان ہو؟ کہا حضور غضب ہو گیا, میں نے اللہ سے وعدہ کیا تھا بیٹی کی شادی پر دنیا کی ہر دولت سے اس کو نوازوں گا, جیب میں پھوٹی کوڑی نہیں ہے, روپیہ پیسہ نہیں ہے, سونا چاندی نہیں ہے, زمین مکان نہیں ہے. کہا رے اللہ کی سب سے بڑی دولت تمہارے پاس موجود ہے, تو کیوں پریشان ہوتا؟ کہا حضور کون سی دولت؟ کہا جب بیٹی تمہاری رخصت ہو شادی کے بعد تو قرآن کے ساتھ اس کو رخصت کر دو, دنیا کی کوئی دولت قرآن کے مقابلے میں نہیں آ سکتی. ہاتھ اٹھا کر کے وعدہ کیجیے, انشاءاللہ اخبار روز پڑھیں گے, قرآن کبھی کبھی. شور ہے ہو گئے, شور ہے ہو گئے, دنیا سے مسلمان آبود, شور ہے ہو گئے, شور ہے ہو گئے, دنیا سے مسلمان آبود. ہم یہ کہتے ہیں کہ تھے بھی کہیں مسلم موجود, وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کے, اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کے, اور ہم خوار ہوئے. آخرت کے حوالے سے 3 منٹ کا پیغام مکمل جوش کے ساتھ سننے کے لیے تیار ہیں؟ دونوں ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ. بیٹا کی شادی فری میں نہیں ہوگی, ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ. خیر 2 4 5 لوگ تو بار بار پکڑے جا رہے ہیں. خیر دھیان سے سنیے گا. بیت الخلا میں لوٹا رکھا ہوا رہتا ہے, اس میں لوگ ٹوٹی سے پانی نکالتے ہیں. بیت الخلا میں پیشاب کے بعد پخانے کے بعد اس کو دھوتے ہیں. آدمی بیت الخلا میں گیا, لوٹا میں پانی لینے ہی والا تھا کہ بچھو نے لوٹے میں ڈنک مارا. بچھو نے مارا, دنیا کے بچھو نے ڈنک مارا تو لوٹے کا پانی اس طرح کھولنے لگا جیسے ہانڈی کا پانی کھولتا ہے. دکھانا یہ ہے کہ دنیا کے بچھو کا یہ حال ہے, جہنم کے بچھو کا کیا حال ہوگا. ایک آدمی گھاس کاٹ رہا تھا, جیسے مکئی میں گھاس ہو جاتی ہے اس کو کاٹ کر کے بکری کے لیے لاتے ہیں, تو پہلے گھاس کو پکڑتے ہیں, اس کے بعد کچیا چلاتے ہیں. گھاس کو پکڑا, اس کے بعد کچیا چلایا, تو جیسے ہی گھاس کو پکڑا وہ سانپ ہاتھ میں آ گیا. کچیا جو چلایا آدھا سانپ کٹ گیا. اب اس نے سوچا, اور سانپ نے کٹتے کٹتے انگلی میں کاٹ لیا. وہ کسان بڑا چالاک تھا, اس نے کچیا لے کر کے اس انگلی کو کاٹ دیا. گھر چلا, سوچا کہ سانپ نے کاٹا, انگلی کو نہیں کاٹیں گے جان کٹ جائے گی, گردن کٹ جائے گی. چلا, اب اس کو کیا کھجلی ہوئی من میں, سوچا وہ انگلی جو کاٹی ہے ذرا دیکھ کر کے آتے ہیں. جان بچا کر کے گھر آ گیا تھا, لیکن اب اس کو کھجلی ہو گئی. وہ آ گیا واپس اس جگہ پر جہاں پر اس کی انگلی کٹی ہوئی تھی, تو دیکھا اتنی موٹی انگلی پھول کر کے ہے. تو لکڑی لے کر کے اس کو اگار پگار شروع کر دیا. اب کیا تھا, اس سانپ کا زہر جو انگلی کے اندر تھا کٹا ہوا, وہ اڑ کر کے اس زخم پر پہنچا, اور آدمی 1 منٹ میں پھڑ کھڑا کر کے اسی وقت مر گیا. غور کیجئے, دنیا کے سانپ کا یہ زہر ہے, جہنم کے سانپ کا کیسا زہر ہوگا. لال قلعہ کے نیچے جبنا ہے, جبنا بہتی ہے, آج بھی بہتی ہے, اس زمانے میں بھی بہتی تھی. جبنا بہ رہی ہے, اور بغل ہی میں جبنا کے سٹے ہوئے قبرستان ہے. پانی جب سیلاب کا آیا تو قبرستان میں گھس گیا, قبر کھل گئی تو دیکھا کہ ایک جنازہ لیٹا ہوا ہے, اس کی پیشانی پر ایک چھوٹا سا کیڑا بیٹھا ہوا ہے. چھوٹا سا کیڑا اس کی پیشانی پر بیٹھا ہوا ہے.
سارے لوگ تماشائی بن کر کے دیکھ رہے ہیں. دھوبی گھاٹ پر کپڑا دھو رہا تھا, اس کو بھی شوق ہوا کہ میلہ کھیلا کیوں لگا ہوا ہے. آیا تو دیکھا عجیب کرشمہ ہے کہ وہ کیڑا جب پیشانی پر ڈنک مارتا ہے تو پوری لاش ایسے کانپتی ہے جیسے کسی کو کرنٹ لگ گیا. اب اس دھوبی نے کنکری اٹھائی, اس کیڑے کو جو مارنا چاہا وہ اڑ کر کے اس کو کاٹ لیتا ہے, اور آگ کی لہر جیسے بدن میں دوڑتی ہے دوڑ گئی. جیسے زہر کا اثر پورے جسم میں ہوتا ہے پورے جسم کے اندر ہوا. 3 دن کے اندر اس کیڑے کی ڈنک کی وجہ سے یہ آدمی مر گیا.